ट्रम्प के साथ क्या हुआ, आई एम अ ग्रेट सपोर्टर, आई रियली लाइक हिम, वो अपने मुल्क के लिए अच्छा आदमी है, लेकिन उसको गोली लग गई, गोली चली, कितने चलाई गई। अब मैं भी आप पे इल्जाम लगा देता हूं, ह्यूमन राइट्स वायलेशन है वहां भी, इतनी बड़ी स्टेट, इतना बड़ा प्रेसिडेंट लेके हुए जा रहा है, सीक्रेट सर्विस फेल हो गई, फिर आपने उधर से निकाल दिया। तो अगर हम यहां कोई चीज होती है तो हम भी किसी को निकाल देते, कभी अपना मलबा आप पर डाल देते, इस पर डाल देते, उस पर डाल देते, फर्क ये है, फिर चैंपियंस क्यों बने हुए हैं। ठीक है। दूसरी चीज ये कि कभी आप 40 आदमी लेटर लिख रहे हैं, कभी 50, आप 5 से 40 आदमी रख लें, मेरे यहां से सेनेटर्स या समेत मेरे अगर कोई पॉलिसी लेटर लिख दे यूएस को, तो उससे क्या फर्क पड़ेगा उनकी जिंदगी को। ठीक है। आपके ऊपर अपने चीजों के, आपकी फेल्ड पॉलिसीज की वजह से पूरे खत्ते में अनरेस्ट है। अब मुझे एज अ पाकिस्तानी ये बड़ा कॉन्फिडेंस है और बड़ा मैं प्राइड इसमें लेता हूं कि मेरी जो लोकेशन है जिधर मैं मौजूद हूं पाकिस्तान, वो एक आर्टरी है, और जितने भी वेस्टर्न दिल धड़क रहे हैं चारों तरफ, वो आर्टरी का ब्लड फ्लो मेरे मुल्क से गुजरता है। अगर मुझे आप चोक करेंगे तो सारे आपके जो मोहब्बत करने वाले हार्ट है वो फेल हो जाएंगे। तो मुझे अपनी रेलेवेंस पता है, मुझे अपनी न्यूसेंस ना बनाए, मुझे अपनी रेलेवेंस बनाए, मुझे अपना दोस्त बनाए। आप सजेशन दें मुल्क की तरक्की के लिए, मुल्क के अंदर एक अदम इस्तेकाम के लिए, मुल्क के अंदर एक पीस के लिए आप सजेशन जरूर दें, हम एक दूसरे को दे सकते हैं। ये गुलामी का और मुदाखलत वाली चीज एक्सेप्टेबल नहीं है। और आपको मेरा सजेशन ये है कि आपकी फेल्ड पॉलिसी जो है, जिसने पूरे खित्ते को एक साइड पे लगाया हुआ है, स्पेशली जो चैंपियंस हैं डेमोक्रेसी के सो कॉल्ड यूएस, मैं समझता हूं कि उनके कांग्रेस के लोग आके ये बताए कि आप खित्ते को रीएड्रेस करें, रीस्ट्रक्चर करें, रीविजिट करें। क्योंकि आपने जो दहशतगर्दी खत्म करने के लिए आप गए थे, अफगानिस्तान को छोड़ के आप लोग भाग गए और सारी इक्विपमेंट लेके चले गए जो बैन है, जिन पे सैंक्शन लगी हुई है, और खतरे को खतरे में छोड़ दिया। इसी तरह जब टेररिज्म को एड्रेस करने भी आप लोग आए, तो आपने अगर किसी टारगेट को हिट किया, कोई टेररिस्ट था, तो उसके साथ एक मासूम आदमी, किसी का बच्चा, किसी की मां, किसी की बहन, किसी की बेटी मार दी। वहां से भी वायलेंस ऑफ रिवेंज शुरू हो गया। इसको रीएड्रेस करे, ये तमाशा बंद करे बदाखलत का, ये ड्रामेबाजी 24 को हो रही है। मैं आपको भी कह रहा हूं, ना 24 को कोई रिहाई हो रही है, ना 24 को कोई मार्का पेश आ रहा है। ये सारा जो कंसोलिडेट अंदर ड्रामा किया था बैठ के, जो व्हीलिंग डीलिंग करके सब आए हैं, जो घूम फिर भी रहे, ये कहानियां भी करेंगे इमरान खान के लिए आखिरी कॉल है और 24 को ये हो जाएगा। 7-8 हजार आदमी, 10 हजार आदमी, 20 हजार आदमी, 25 हजार आदमी, लाख आदमी, 2 लाख आदमी, 5 लाख आदमी, 50 लाख आदमी, 25 करोड़ की आबादी में व्हाट डिफरेंस विल इट मेक? कुछ भी नहीं होगा इसके अंदर। लेकिन आप लोग पाकिस्तानी कौम को जरूर इन्फॉर्म करें कि अंदर खान ने इमरान खान को जेल में डालकर उसका सौदा करके ये सबको मराहत मिल रही है, सबको कोई ना कोई रिलीफ मिल रहा है पीटीआई का। इनको नहीं, सब केपी हाउस में बैठे हुए, पाकिस्तान का हिस्सा, केपी भी पाकिस्तान का हिस्सा, कोई इंडिया का हिस्सा नहीं है। अगर वहां भी हमें लगा कि मुल्क के खिलाफ कोई साजिश हो रही है, उधर भी रेड हो जाएगी। आप इल्जाम लगाएंगे कल के जी मास्क वाले आ गए, डाले आ गए, ये आ गए, जाओ जो इल्जाम लगाना लगा लो। अच्छा, प्रॉब्लम यह है कि फ्रस्ट्रेशन हुई भी है। 26 अमेंडमेंट हो गई, ठोक बजा के हुई, 27वीं भी हो जाएगी, जरूरत पड़ेगी। चलो 26 की बात कर लेते हैं। उसके बाद सर्विसेज चीफ जो सारे थे उनकी मुद्दत मुलाजमत बढ़ गई, जजेस की तकर्री हो गई, बाकी सारे इश्यूज एड्रेस हो गए, इकोनॉमिक इंडिकेटर्स बेहतर आ गए। मैं इसका कोई क्रेडिट गवर्नमेंट को देने को तैयार नहीं हूं, मैं तो एसआईएफसी को देने को तैयार हूं अगर वो उसके दौरान अगर आपका बेहतरी आ रही है। बट दैट डज नॉट मीन कि आप हमारी अंदर इंटरफेरेंस और इंटरवीन कर जाए हमारे मामलात के अंदर। हमारा मसला है, हम 18 में क्या हुआ, 2003 में क्या हुआ, 2008 में हुआ, भुट्टो साहब फांसी चढ़े, कोई ह्यूमन राइट वायलेशन नहीं थी, कोई यूएस नहीं आई, उसकी डेमोक्रेसी और उसके कांग्रेस वाले नहीं आए। जियाउल हक साहब का जहाज फटा, अमेरिकन मर गए, उसको आज तक प्रोब नहीं किया गया। बीबी शहीद हो गई, उसके ऊपर ह्यूमन राइट्स वायलेशन नहीं थी। नवाज शरीफ को उठा के बाहर फेंक दिया, 2/3 मेजोरिटी का, ह्यूमन राइट वायलेशन नहीं थी। इमरान खान की रिजीम उठा के बाहर फेंक दी, हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। अब इमरान खान का ताल्लुक हो गया है, अब आप कह रहे हैं ह्यूमन राइट्स वायलेशन है। अगर मैं ये सारे इल्जाम घुमा के आपके ऊपर रख दूं जो आज तक अमेरिका के अंदर हो रहा है, जो आपके प्रेसिडेंट के साथ हुआ, ठीक है, हर किस्म का केस आपने उस पर बनाया, आपने मीडिया दबाया, आपने उसके ऊपर असैसिनेशन अटैक हुआ, कोर्टों में उसको घसीटा, तो क्या वो इल्जाम लगाना मेरे लिए बेहतर होंगे? उस इल्जाम से क्या मेरे आपके ताल्लुकात अच्छे हो जाएंगे? क्या उस इल्जाम से मैं कोई बेहतरी मुल्क के अंदर कर रहा हूं, दुनिया के अंदर कर रहा हूं? और ऐसा नहीं है कि हमारी ब्रादर मुल्क
ہم سے دور ہیں, چاہے وہ چائنا ہو, چاہے وہ UAE ہو, چاہے وہ قطر ہو, چاہے وہ ٹرکی ہو, اور فار دیٹ میٹر وہ رشیا ہو, تو ہمیں اپنے خطے کی پوزیشننگ جغرافیکلی بھی پتہ ہے کہ ہم کدھر بیٹھے ہوئے. ہم ایک آرٹری ہے جس آرٹری کے تحت ہماری ضرورت ہے, لیکن ہمیں نیوسنس کے طور پہ نہیں, ریلیونس کے طور پہ لیں. ہمیں دوست لے کے چلیں, ہمارا سجیشن لیں, ہمیں سجیشن دیں, ہماری امداد کریں, ہماری ہیلپ کریں, ہماری پالیسی کو بہتر کریں. آپ کے اوپر ڈاکومنٹریز بنی ہوئی ہیں, آپ کے ہٹ مین کے سوالات ہیں آپ کے اوپر پوری دنیا کے اندر. یہ وہ 25-30 سال پرانا والا دنیا نہیں رہی کہ آپ نے لابیز کے تھرو ملینز آف ڈالر دے دیے اور مجھے آگے کسی لابیز نے آگے کہا کہ یار وہ 50-60 آپ بھی سائن کر دیں, ہم بھی سائن کر دیں, اور کر دیں گے تو بہت کچھ ہو جائے گا. کچھ نہیں ہو رہا, یہ ہمارا انٹرنل میٹر ہے. اور اگر آپ کو پھر بھی کوئی, ویسے بھی بہت سارے ممالک جب انفلوئنس کرتے ہیں تو ہم بیماری کی رپورٹ بنا دیتے ہیں, ان کو بھیج دیتے ہیں. تو اگر آپ کو ایسی چیز کرنی ہے تو وہ بھی ہمیں بتا دیں, کھل کے بتائیں نا, ہمارے ڈرامے اور گیم نہ کریں. اور یہ 24 کا بھی جو کیوس کریٹ ہوا ہے, ویسے تو آپ لوگوں کو خود ہی نیکسٹ 72 گھنٹے میں چیزیں خود ہی پتہ چل جائیں گی, مشاہدہ آپ لوگ انفارمڈ ہیں, لیکن اندر خانے پوری PTI کی لیڈرشپ کہیں نہیں موجود سوائے KPK کی. وہاں مشینری بے دہڑ استعمال ہو رہی ہے, غریبوں کا خون چوسا جا رہا ہے, پیسہ بنایا جا رہا ہے, پارٹی پہ قبضے کی جنگ لڑ رہی ہے, بیگم صاحبہ کا دھڑا ہے, وہ نان سیاسی ہیں, بہن کا دھڑا ہے, لائرز کا دھڑا ہے, پرانی PTI کا دھڑا ہے, نئی PTI کا دھڑا ہے, مداخلت ہے. تو آپ پاکستان کو کس جگہ پہ لے جا رہے ہیں؟ اب ہم نے, میرے لیے, کیونکہ میرے وہ ایکس باس رہ چکے, میں تو ان کے لیے جو آج تک بات کرتا رہا ان کی بہتری کے لیے کرتا رہا, اور آج بھی میں سمجھتا ہوں ان کو اللہ تعالیٰ کو عقل دے دے کہ وہ آنکھیں کھول کے دیکھ سکے کہ ان کی جیل اور ان کو تکلیفوں میں پہنچانے کے بعد یہ سب کتنی عیاشی کھل کے کر رہے ہیں. اور جو آئے واش ہے, 50 آدمی بھی کوئی MP یا MA نہیں لا سکے گا. پنجاب میں تو آپ بھول جائیں, PTI کے سارے MPs جو ہیں وہ PTI کے خلاف کھڑے ہوئے, کیونکہ PTI تو وہ پارٹی نہیں تھی. میری تو پولیٹیکل برتھ یا پیدائش سیاسی طور پہ اسی پارٹی میں ہوئی ہے. تو یہاں کوئی چودھری نہیں ہے, یہاں کوئی باپ نہیں ہے, کوئی ماں نہیں ہے, کوئی بیٹا نہیں ہے کہ کل قاسم یا سلیمان آ کے ہمیں رول کرنا شروع کر دیں. باقی کے تو کسی کھاتے میں کوئی نہیں ہے. اور آپ یہاں, میں تو خود حیران ہوں, شرمندہ ہوں کہ لوگ آڈیو کے بعد سر جھکا کے نوکروں کی طرح کھڑے ہوئے, جنہوں نے 20-20 سال 25-25 سال کیا. تو اس کا لالچ دی جا رہی ہے کہ اٹیک کرو, آگ لگا دو, تو آگ لگانے والے کو ٹکٹ بھی ملے گا, پوزیشن بھی ملے گی. اور گنڈا پور صاحب کے آپ نے جتنے پہلے دھرنے دیکھے, اس میں آپ نے کب دیکھا گنڈا پور صاحب آ گئے ہیں یا چڑھائی ہو گئی ہے اور انہوں نے کفن باندھ لیا ہے؟ بھائی کفن نہیں تو سب پیروں میں پڑے ہوئے, سب کمپرومائزڈ ہیں, اور ابھی بھی ڈائلاگ بازی ہو رہی ہے اور ایک کیوس بن رہا ہے. اور ہم کم عقل جو ہماری گورنمنٹ ہے وہ کنٹینر بند کر کے اس کو کامیاب کر رہی ہے. تو میرا جو آج جو مدعا تھا وہ صرف یہ تھا کہ ایک تو مداخلت پہ میں سارے پاکستانیوں کو کھڑا کرنا چاہتا ہوں کہ یہ مداخلت ہمیں نہ برداشت تھی نہ ہے. ہماری انٹیگریٹی ہے, ہماری عزت ہے, ہم شاید اتنا ترقی یافتہ ملک نہیں ہے. دوسرا, 24 کا جو ڈرامہ ہے اس کے اندر ہماری بڑی کلیئرٹی ہے. اور اب میرے خیال سے ٹائم آ گیا کہ اسمبلیوں کو آگے بڑھ کر ان مداخلتوں کو روکنا پڑے گا فرنٹ فٹ پہ آ کر. اور اگر ہم سے سوال ہوں گے تو ہم بھی اس کا بھرپور سوال بھی کریں گے اور جواب بھی اس کا دیں گے. بٹ ایسا نہیں ہے کہ کوئی ہمیں بلڈوز کر کے میدان میں چھوڑ جائے اور ہم بالکل لاوارسوں کی طرح, نوکروں کی طرح پیروں پہ بیٹھے رہیں گے. ایسا کچھ بھی نہیں. ہم گھاس کھائیں گے. ہم جذباتی قوم ہیں. ہمارے ملک میں جب جنگیں ہوئی اس میں جذبات, اللہ اکبر کے نعرے کے اوپر لوگوں نے اپنے سینوں پہ بم باندھ کے ٹینک اڑائے ہیں. تو ہم بڑی بہادر قوم ہیں, بڑی خود مختار اور خوددار قوم ہے. ہماری خودداری کو نہ کوئی انڈر ایسٹیمیٹ کرے, نہ اس کو ہماری کمزوری سمجھے. اگر کوئی بات ہے تو کھل کر کرے. یہاں بیماری کے سرٹیفکیٹ بن جاتے ہیں, بنتے رہے ہمارے ملک میں, سب کو پتا ہے. تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ یہ پیشکش کر رہے ہیں یا تجویز دے رہے ہیں کہ ہاں اگر آپ بات کرتی ہیں تو کھل کے کریں, ہم بیماری کا. اچھا, میرا سوال بھی ایک دوسرا یہ بتا دیں کہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے اس وقت, جو آپ نے اپنی اسٹیبلشمنٹ کے حکومت کے ہو رہے ہیں, ہاں لگے ہوئے اندر خانے. اچھا فیصل صاحب, یہ 26ویں آئینی ترمیم کے دوران آپ نے جتنی بھی پریڈکشنز کی, آپ بار بار آتے رہے ٹی وی کے اوپر اور پریس کانفرنس میں, پریس ادھر بھی, ڈائس پر بھی, وہ ساری پوری ہوئی. مجھے یہ بتائیے
کہ آپ اس دھرنے کی کیا پریڈکشن کر رہے ہیں کہ یہ دھرنا اپنے مقصد میں کامیاب ہوگا یا نہیں ہوگا یا ناکام ہوگا؟ آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ پہلے سوال کا جواب نہیں دیا بیماری کا سرٹیفکیٹ کا، وہ بھی دے دینا. سب سے پہلے یہ کہ بیماری کے سرٹیفکیٹ بنتے رہے، کوئی ایشو نہیں ہے. اور دیکھیں جو اندر خانے گیم ہے، اور میں تو کیونکہ فورن ڈگنیٹریز اور فورن نارم کا لحاظ کر رہا ہوں، تو مجھے تو وہ میٹنگ کا بھی پتہ ہے جو امریکہ میں ہوئی تھی آرمی چیف عاصم منیر صاحب کے ٹیک اوور کرنے سے پہلے. میں امید کرتا ہوں کہ وہ سب باتیں مجھے قوم کے آگے یا دنیا کے آگے ایکسپوز نہیں کرنی پڑیں گی. مجھے یہ بھی پتہ ہے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ جب ہم گورنمنٹ میں تھے کیا فرمائشیں تھی، تو مجھے بہت کچھ پتہ ہے. ٹینک، توپ اور ڈالرز جو ہیں وہ طاقت نہیں ہوتے، نالج از پاور. تو میرے پاس سیاسی نالج ہے اینڈ دیٹس مائی پاور. تو سرٹیفکیٹ کا تو کوئی ایشو نہیں ہے، اس کے کوئی پرابلم نہیں ہے. دیکھیے یہ تو پاکستان کا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. میں بھی آپ کو بیماری کا سرٹیفکیٹ آپ میرا بنا دیں گے. تو نہیں، میں نے آپ کو مثال دی کہ اس کے پیچھے جو مقاصد ہے وہ کر لیں، آئے کھل کے بات کر لیں. یہ جو ہیومن رائٹس کمیشن کا ہیومن رائٹس کا جو ڈرامہ ہے وہ نہ کریں. جو آپ نے کہا یہ فلاپ ہے جلسہ دھرنا 24 کو، اس میں اندر دھڑے بندی ہوئی ہے. آپ کو پتہ ہے نوکروں کی طرح ٹریٹ کیا جا رہا ہے کہ 500 آدمی لاؤ گے، 5000 آدمی لاؤ گے تو ٹکٹ ملے گا، روٹی ملے گی. خدائی دعوے ہو رہے. دوسری چیز یہ کہ میں آئی وونٹ بی سرپرائز کہ اگر یہ ڈیلے ہو جائے یا پوسٹپونڈ ہو جائے، لیکن اگر آ بھی گئے 6-8 ہزار آدمی، 10,000 آدمی، 15,000 آدمی، جو ان کو نمبر لگانا ہے وہ آ بھی جاتے ہیں، تو ریڈ زون میں تو قانون بنا ہوا آپ نہیں آ سکتے. تو ایک جگہ دے دی جائے گی، اس میں جا کے بیٹھ جائیں، کریں جو کرنا کریں. اور اگر نہیں کریں گے تو عدالتیں بیچ میں آ جائیں گی. عدالتیں قانون کی پاسداری کروائیں گی کہ بھائی آپ کو یہاں اجازت نہیں ہے، غیر قانونی چیز ہے، میں اسلحہ رکھ نہیں سکتا، میں غیر قانونی کام نہیں کر سکتا. عدالتیں ہیں. تو ایک پکنک ہے، اس کو انجوائے کریں، نتھنگ ٹو وری. اور یہ خان صاحب کی آخری کال ہے، نہ یہ اسٹیبلشمنٹ کی آخری کال ہے، نہ یہ سیکنڈ لاسٹ کال ہے، نہ اس کے اوپر کوئی ایشو ہے. یہ پانی کا بلبل ہے. 24 بھی آ جائے گی، 25 بھی آ جائے گی. اور آپ کو 24 کی ڈیٹ کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ 24 کی ڈیٹ کیوں رکھی گئی. 25 کو چارج فریم ہونے ہیں عمران خان صاحب کے اوپر، اور بہت تیزی سے دوسری طرف ان کے دوست، ان کے ہم نوالا، ہم پیالہ، ان کے بھائی، ان کے ہمدرد جو ان کو یہاں تک لے کے آئے، فیض صاحب کی چیزیں بہت تیز چل رہی ہیں. تو اگر وہ ڈیٹس کے اوپر آپ چلے جائیں تو آپ کو آٹومیٹکلی پوری کہانی پتہ چل جائے گی. اور قوم کو سمجھ آ گئی ہے کہ پی ٹی آئی، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ جو پولیٹیکل پارٹی ہے بہت زبردست ہے اور بہت اچھے لوگ ہیں اور یہ بڑے دودھ کے دلے فرشتے، نتھنگ ایٹ آل. بٹ جو پی ٹی آئی کے ساتھ جو پیار کرتے تھے وہ کہتے تھے کہ یہ ایک الگ پارٹی ہے. یہ پارٹی ان پولیٹیکل پارٹی سے بھی نیچے گر چکی ہے. اس میں اتنی تھانے داری، اتنی جانبداری، اتنی نوکری اور مزدوری آ گئی ہے کہ سب غلام بن کے بیٹھے ہیں. اور ایک مخصوص ٹولہ ہے جو اقتدار میں ہے، جو پیسہ کما رہا ہے، جن کے بچے پیسے کما رہے ہیں. اور عمران خان صاحب کی قید، عمران خان صاحب کی تکلیفیں بڑھا بھی رہے ہیں. اور یاد رکھیں کہ یہ جو اندر خانے جو باتیں اور اس میں یہ مداخلتیں اور اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں تو عمران خان صاحب کے لیے آسانی نہیں، تکلیفیں پیدا کر رہے ہیں، مزید تکلیفیں پیدا کر رہے ہیں. مت جیل کو نہ بھولیں، ہاؤس اریسٹ کو آپ نہ بھولیں. بہت ساری ایسی چیزیں جو اندر خانے یہ وہ کام کر رہی ہے پی ٹی آئی کہ کوئی دشمن بھی اپنے لیڈر کے ساتھ نہ کریں جو یہ کر رہے ہیں. دیکھیے انڈر گراؤنڈ تو بات چیت ہو رہی ہے، لیکن جگہ تو دیکھیں اگر آپ نے پر امن احتجاج کرنا ہے تو آپ کا رائٹ ہے، آپ کو جگہ دینی چاہیے اور ملے گی اور ملنی چاہیے. یہ تو کلیئر ہے. آپ نے خط کی بات کی ہے کہ پہلے خط آیا اس کے بعد رجیم چینج کا جو معاملہ آپ نے بتایا، پہلے خط آیا تو حکومت تبدیل ہو گئی، جو اب خط ہے اس کے بعد یہ حکومت تبدیل ہو سکتی ہے؟ بڑا زبردست سوال کیا اور بڑا معنی خیز سوال کیا. لیکن مسئلہ یہ کہ مداخلت اس وقت ٹھیک تھی یا مداخلت اس وقت ٹھیک ہے. اب تو ہم مداخلت کی بات کریں. اب تو ہم یقین کر رہے ہیں کہ وہ بات جو خان صاحب نے کی تھی وہ شاید ٹھیک تھی، لیکن اب خان صاحب کو بچانے آگے تو کیا مقاصد ہے؟ اس انریسٹ، اس توڑ پھوڑ، اس گالم گلوچ، ان سب چیزوں سے آپ بیرون ملک کوئی ہم سے مقاصد دینا چاہ رہا ہے؟ کیا اس کے پیچھے فوائد چھپے ہوئے؟ اس کو اب ڈھونڈنے کی بہت ضرورت ہے. کیونکہ پل میں تولا، پل میں وہ کیا مثال ہے، وہ تو نہیں ہوتا آج کالا ہے سفید ہے، آپ اچھے ہیں آپ برے ہیں، یہ چیز نہیں پاسبل. اور جو لہر ہمارے ملک کی طرف آ رہی، جب بھی کوئی ڈیلیگیشن آتا ہے، جب بھی کوئی پٹری پہ ملک چلنا شروع ہوتا ہے، جب بھی کوئی آگے پیچھے چیزیں چلنا شروع ہوتی ہیں، چیزیں خراب ہونا شروع ہوتی ہیں. کیا آپ کہتے ہیں کہ یہ نکمی
अपना नून लीग को भी, और ये निकम में ना आए आपको सिक्योरिटी करवा रहे हैं, और आप आज जिन चीजों को उनको एड्रेस करना चाहिए था कि वो आके इस पर बात करते, वज़ीर ख़ारजा बात करते, आप अकेले बैठ के यहाँ बात। देखिए आपकी अपनी देखिए मेरी तो रेलेवेंस है एज ए पाकिस्तानी जितनी आपकी रेलेवेंस है उतनी मेरी रेलेवेंस है। अपनी अपनी गैरत की बात है, अपनी अपनी इज्जत की बात है। किसी को बेशर्मी और बेहाई पसंद है, किसी को गुलामी पसंद है, किसी को मुदाखलत पसंद है, मुझे नहीं पसंद। नंबर एक ना मैं उनका स्पोक्स पर्सन हूँ, ना मैं किसी और का स्पोक्स पर्सन हूँ। मैं एक सिटिंग सेनेटर भी हूँ, मेरा भी उतना राइट है जितना कांग्रेस का राइट है जब मेरे मुल्क की बारी आ जाएगी। दूसरी चीज़ ये कि मैंने नून लीग से तो कोई वोट नहीं लिया, और मैं फॉर्म 47 या फॉर्म 45 नहीं, मेरा वोट पक्का है, मेरा वोट बड़ा क्लियर है। तो मैं बड़ा क्लियर हूँ, ठीक काम होगा तारीफ करूंगा, ठीक काम नहीं होगा खड़ा हो जाऊंगा, चाहे वो फिर कोई भी हो। और मैंने अभी तक मेरी जो हिस्ट्री है उसमें मैं वो नहीं हूं कैंडिडेट जिसने अपनी पैदाइशी सरेंडर की है सिटीजनशिप। मेरे खानदान में मेरे बाल बच्चों जिनका राइट है सिटीजन रहने का, वो भी कोई सिटीजन नहीं है, मेरे खानदान में भी कोई नहीं है। मैं उन लोगों में से नहीं हूं कि मैंने छोड़ दिए, मेरे बीवी बच्चे, मेरे बहन भाई, मेरे माँ बाप जो हैं वो सिटीजन हैं। मैं उन बेशर्मों में से भी नहीं हूं। मैं अपनी जगह पे खड़ा हूं और खड़ा रहूंगा। और मैं आपको ये भी कैटेगोरिकली क्लियर करना चाहता हूं कि जो आपने बात की कि वजीर खारजा, ये फेल्ड पॉलिसीज का नतीजा है कि हम यहां तक पाकिस्तान पहुंचा हुआ है। जी मैंने कहा नंबर आप लिख देना सर, आपकी मर्जी है। अच्छा, और दूसरा ये पूछ रहा था कि आप कह रहे हैं कि बर्नी मुदाखलत, तो पाकिस्तान के पार्लियामेंटेरियंस ने भी खत लिखा था उनको अभी कुछ हाई में, जो हुकूमत है उसके साथ 160। देखिए खत लिखने में और नीयत में बड़ा फर्क होना चाहिए। मैं उम्मीद करता हूं कि जो आज मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा हूं और जो मैं खुल के बातें कर रहा हूं, जो पाकिस्तान की नुमाइंदगी भी है, पाकिस्तान के गरीब आदमी की ये बात है, क्योंकि हम तो जब फॉरेन कंट्रीज की बात आती है तो हम तो समझते हैं नौजुबिल्ला कोई आसमानी मखलूक है, वो कोई और चीज़ है जो हम बात नहीं कर सकते। तो मैं समझता हूं कि जब सेशन में आएगी तो मेरे साथ बाकी सारे पार्लियामेंटेरियंस भी, और उम्मीद करता हूं कि पीटीआई के पार्लियामेंटेरियंस भी, चाहे वो सेनेटर हैं या एमएनएज या एमपीज है, वो भी आगे बढ़ेंगे, पुरजोर तरीके से आगे बढ़ेंगे। ये किसी को इजाज़त नहीं दी जाएगी कि वो मेरी अदलिया, मेरी इंटरनल मामलात, मेरी जमहूरियत, मेरे लीडर गोली किसी बॉल हो, मुल्क राइट है। और मेरी रेलेवेंस को मेरी बहुत रेलेवेंस है एज अ, इस रेलेवेंस को अगर समझ मतलब सबके लिए बेहतर होगा। मौक़िफ़ है इसको एस्टेब्लिशमेंट का, आप इमरान खान के साथ लंबे अरसे तक आपने पॉलिटिक्स की, आप क्या देख रहे हैं, उनका फ्यूचर आप किस तरह से देख रहे हैं? देखिए जी, छोटा सा देखिए, कल सालेद अहमद साहब की खबर छपी, आपने पढ़ी होगी, फजूल मश्क है कांग्रेसमैन का लेटर, और दफ्तर खारजा को उसकी इतनी बड़ी स्ट्रांग तरदीद जारी करना पड़ी और जंग को भी वो छापनी पड़ी उनके नाम के साथ। दफ्तर खारजा का ये रवैया है और आपका ये रवैया है, और उस सवाल के साथ मिलाते हुए जो भाई ने किया है, इसको समझो। मेरी गैरत, मेरी इंटेग्रिटी मेरे साथ है। मैं ना बेहया हूं, ना बेशरम, ना मैं कोई बहुत नेक फरिश्ता हूं। अल्लाह के आगे झुकता हूं, बंदे के आगे ना झुका था ना झुकूंगा। नंबर एक। नंबर दो ये कि आपने जो बात की, मैंने पहले ही प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू करते साथ ही आपको बताया था कि ना मैं गवर्नमेंट का स्पोक्स पर्सन हूँ, ना मैं किसी और का हूँ। वो आप लोगों की मेहरबानी है, जब आप मुझसे लाड करते हैं तो मुझे आप किसी का भी स्पोक्स पर्सन बना देते हैं, आप नाराज होते हैं तो कल मुझे रॉ का भी बना देंगे। तो ये मैं आप लोगों का सीख गया हूँ, बड़ा हो गया हूँ, आप लोगों ने बड़ा कर दिया है 15-16 साल में आपकी सख्त बातों ने। तो मेरे लिए मैं लाइटली लूंगा इस चीज़ को, लेकिन मेरा ट्रैक रिकॉर्ड आप लोगों को याद रखना होगा। जब अल्ताफ हुसैन साहब की बारी आई तभी मैं खड़ा हुआ, तब तो मैं शायद मेरे घर वाले को अलावा मुझे कोई जानता भी नहीं था। और अल्ताफ हुसैन को पना वेस्ट ने दी, ये भी बड़ी मजेदार बात है, ठीक है जी। उसके बाद जब ज़रा आपा का कत्ल हुआ तब भी मैं खड़ा हुआ, मुझे सब 9-0 पे छोड़ के चले गए मेरी पार्टी वाले, मैं खड़ा रहा। वो आपके रिकॉर्ड का हिस्सा है और उस वक्त के मीडिया का मैं शुक्रगुजार हूँ, जब मुझे मेरे घर वालों के अलावा कोई जानता भी नहीं था। मियाँ साहब के खिलाफ मैं खड़ा हुआ, अदालती निज़ाम के खिलाफ मैं खड़ा हुआ, जनरल फैज़ जब फौज में थे, भरपूर ताकतवर आदमी थे, तब मैं खड़ा हुआ।
تو میرا ریکارڈ کھڑا ہونے کا ہے, لیٹنے کا نہیں ہے, اور نہ میں کسی کو چائے کا ربادار ہوں. جن کی جس پارٹی کی بنیاد پر آپ نے سیاست کا آغاز کیا, آج آپ کو وہ لوگ جو پی ٹی آئی میں رہتے ہوئے سیاست میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں, ان پر آپ تنقید کر رہے ہیں کہ جی عمران خان کا سودا ہو گیا, عمران خان کو بیچ دیا, عمران خان کو یہ کر دیا, جبکہ سب سے پہلے جو پارٹی کے ساتھ غداری کرنے والا تھا وہ آپ تھے. آپ اپنے لیڈر کے ساتھ اس وقت کھڑے نہیں ہوئے جب اس کی حکومت کو توڑنے کی کوشش کی جا رہی تھی. وہی امریکی مداخلت اس حکومت کے خلاف ہو رہی تھی, آپ اس مداخلت کا حصہ بنے, آپ اس جماعت سے علیحدہ ہوئے, حکومت سے علیحدہ ہوئے. آج آپ کو اسی امریکہ کا کردار کس ادارے سے آپ کا تعلق ہے؟ جی کس ادارے سے آپ کا تعلق ہے؟ دنیا سے. ماشاء اللہ, آپ شکریہ آپ کا کہ آپ غداری کا سرٹیفکیٹ دے رہے ہیں. کل آپ مجھے مذہب کا سرٹیفکیٹ دیں گے تو دونوں سرٹیفکیٹ اپنے پاس رکھیں آپ. نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ میں پارٹی جب پیک پہ تھی, عمران خان صاحب چاند پہ تھے, میں اچھے وقت میں ٹھیک چیز روکنے پہ نکالا گیا. میں ہاتھ جوڑ کے 9 مئی کے اندر کان پکڑ کے ابو نے یہ کہہ دیا تھا تو میں اب اس کی مذمت کرتا ہوں, میں نے یہ ڈرامہ نہیں کیا. میں اس وقت بھی عمران خان صاحب کو بچا رہا تھا, اور عمران صاحب کے آگے جرت کی کھڑے ہونے کی کہ وہ غلط کریں. اور آج اس جگہ پہ جہاں بیٹھے ہوئے, تو آپ جب آئندہ مجھے سرٹیفکیٹ دیں, آپ کو میں آپ ان کی تصویر کھینچ لیجیے گا تاکہ پی ٹی آئی آپ کی تعریف کر دیں. نہیں تعریف کر لے آپ کی پی ٹی آئی, ٹھیک ہے. تو نہیں سیٹ نہیں کر رہا, میں کہہ رہا ہوں ان کی تعریف ہو جائے گی نا. پی ٹی آئی کا آج کل وہ سوشل میڈیا پہ نہیں, آپ غلط اینگل نہ دیں. میرا وہ بھائی ہے, غلط اینگل نہ دیں. جی بہت میں نے کیا, آج بھی کر رہا ہوں. آج جو اپنی پارٹی کے لیے لڑ رہے ہیں, کون لڑ رہا ہے مجھے آپ بتا دیں نا. آپ مجھے بتا دیں, آپ وہ لڑائی چاہتے ہیں کہ میں وہ لڑائی کروں جس کے اندر میں جا کے لوگوں کے پیر پر جو عمران خان کو بیچ دوں. پارٹی سے اچھا نہیں کیا, آپ نے بھی اچھا نہیں کیا. میں تو بھائی میری بات سنیں, اگر آپ مجھے ابھی گالی دیں, مثال دے رہا ہوں, تو میں آپ کو کہوں گا ایسی بات نہ کریں. نہیں دوسرے کو گالی دیں گے تو میں آپ کو گریبان پکڑوں گا, یا میں آپ کو دوں گا میرا گریبان پکڑ لیں گے, رائٹ. یہ طریقے سے میں جو پارٹی کا موقف اپنے ہی لوگوں سے لڑائی کرنے کا, جلاؤ گھراؤ کا نہیں میں چاہتا تھا. تو میں تو 26 اکتوبر 2023 کو جب پارٹی آسمان پہ تھی, کسی کو یہ پتہ ہی نہیں تھا یہاں تک جائے گی پارٹی, ٹھیک ہے, مجھے تب نکالا گیا. تو مجھے آپ جب سرٹیفکیٹ دیں, میرے مذہب کا سرٹیفکیٹ دیں, مجھے غداری کا دیں, ایمانداری کا دیں, سوچ سمجھ کے دیں. نہ میں اتھارٹی ہوں نہ آپ اتھارٹی ہیں. آپ جانچیں, فیکٹ سامنے لیں. آپ کو لگے میں نے غداری تب ہوتی جب میں باقی ادھر ہاتھ باندھ کے عمران خان صاحب کو بیچ کر انہی کی کرسیوں پہ بیٹھا ہوا تھا. میں نے کرسی بھی واپس کی. تو میری انٹیگریٹی کا سوال اور جواب میں نے خود دینا اپنے کانشیس کا. آپ کا سوال تھا وہ رائٹ تھا, میں نے آپ کو ضرور پوچھا, آپ کا اسی ادب سے جواب دیا. لیکن میں آپ کو غداری کا سرٹیفکیٹ دوں, مذہب